अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अमीर अब्बास। डॉक्टर महातिर मोहम्मद को जदीद मलेशिया का बानी कहा जाता है। वो सन 1981 से 2003 तक और फिर सन 2018 से 2020 तक मलेशिया के वज़ीर आज़म रहे। अहम बात यह है कि सन 1974 से 2018 तक मलेशिया में बैरिसन नेशनल सियासी इत्तेहाद की हुकूमत रही। उस हुक्मरान इत्तेहाद की जालिमाना पॉलिसियों के खिलाफ सन 2008 से डॉक्टर महातिर मोहम्मद ने जिद्दोजहद शुरू की और एक ग्रैंड ऑपोजिशन अलायंस बनाया। महातिर मोहम्मद की क़यादत में उस अलायंस ने सन 2018 के इलेक्शन में बड़े बड़े बुर्ज उलटे और शानदार कामयाबी हासिल करके बीएन सियासी अलायंस के 61 साल इक़्तिदार का खात्मा कर दिया। उस मौके पर डॉक्टर महातिर मोहम्मद ने कहा था कि हम अपने सियासी मुखालिफिन से बदला लेने के लिए नहीं बल्कि कानून की हुक्मरानी के लिए आए। पाकिस्तान में भी अपोजिशन की सबसे बड़ी जमात की जानिब से तश्कील दिए गए ग्रैंड अपोजिशन अलायंस ने फरवरी में हम ख्याल जमातों की APC बुलाने पर गौर शुरू कर दिया है, जिसमें मौजूदा सियासी, मुआशी, आईनी और सलामती से मुतल्लिक अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया जाए। कॉन्फ्रेंस में वकला, माहिरीन तालीम, किसानों, सिविल सोसाइटी समेत सहाफ़ी और मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को मदऊ किया जाएगा। ग्रैंड अपोजिशन अलायंस दीगर जमातों के साथ मिलकर न सिर्फ हुकूमत की गफलत के बायस मुल्क में जारी बहरानों पर गौर करेगा बल्कि इससे निमटने और मुल्क को दुरुस्त सौंप में गामजन करने के लिए भी अपना किरदार अदा करेगा। गुज़श्ता एक माह के दौरान तहरीक इंसाफ ने दीगर सियासी जमातों के साथ तेजी से रवाबित बढ़ाए हैं, जिसके बाद सिंध की मुमताज़ सियासी शख्सियत पीर साहब पगारा सैयद सिबगतुल्लाह शाह राशदी ने अडयाला जेल में कैद इमरान खान के लिए पैगाम भी भिजवाया। इसी तरह गुज़श्ता रोज सीनियर सियासतदान सेनेटर मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने भी तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के साथ मिलकर चलने का ऐलान किया। ये पेशरफ्त एक ऐसे वक्त में सामने आई है कि जब तहरीक इंसाफ और हुकूमत के माबैन सियासी मुज़ाकरात का सिलसिला फैसला कुन मरहले में दाखिल हो चुका है। PTI की जानिब से कमीशन के क़याम के लिए तहरीरी मुतालबात पेश करने के बाद अब हुकूमत इन मुतालबात का जवाब देने की तैयारी कर रही है। हमारे साथ मौजूद है तहरीक इंसाफ की रुकन कौमी असम्बली जनाब शानदाना गुलजार साहब। बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। क्या APC से हासिल करना चाहती है तहरीक इंसाफ? बहुत शुक्रिया अमीर साहब शो पे बुलाने का। मुझे समझ नहीं आती कि इस वक्त पाकिस्तान का जो दुश्मन है वो चाहता क्या है। बाइडन तो गया, अमेरिका इनसे हाथ धो रहा है। कल एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी आ गया कि 90 दिन ना मिलिट्री ना सिविलियन एड जाएगी जब तक 90 दिन का रिव्यू नहीं होगा कि कौन कौन से ममालिक उस एड को अमेरिका की पॉलिसी के तहत इस्तेमाल कर रहे हैं। नेचुरली जो पैसे देता है, जिससे भीख मांगते हैं, जिसकी वेंटिलेटर पे हैं, तो वो खर्चा तो आपने उसी का करना है। अच्छा, अब वेंटिलेटर को इन्होंने इतनी गालियाँ दी, इतना बुरा भला कहा। माशाल्लाह अंग्रेज़ी से तो सारे फारिग हैं। वन ऑफ देम सेज के PTI और रिपब्लिकन पार्टी कज़न्स हैं। इनको कज़न्स का मतलब नहीं पता क्या होता है। उसके लिए खून शेयर करना होता है। चले, डजंट मैटर, वो तो जो होना था हो गया। ट्वीट्स भी डिलीट हो गई, वीडियोस भी डिलीट हो गई और हमने सारे सबूत में मिटा दिए। आई कैन स्वेयर टू यू ऑन ओथ, मैं जी 2.5 साल से, मुझे अरेस्ट भी इसलिए किया गया था कि मैंने बाइडन और बाजवा की बैंड बजा दी थी। डोनाल्ड तक छोटा सा अफसर था, उसकी क्या औकात थी कि वो पाकिस्तान में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करवाता। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक तो टिकी में मैंने अपना कोई ट्वीट डिलीट नहीं किया। जब आपको MP ऑर्डर के तहत बार बार गिरफ्तार किया जाता है, एग्जैक्टली मैं क्यों डिलीट करूँ अपनी ट्वीट्स, मैं क्यों करूँ? तो इतना हुआ कि उन्होंने हाई कोर्ट से इतनी रिलैक्सेशन ले ली कि 6 महीने ट्वीट नहीं करेगी, ना ये पब्लिक इवेंट्स पे आएगी और ना ये पब्लिक में स्पीक करेगी जब तक केस ख़त्म नहीं होता। और वो चलता रहा केस में, और शरियार दोनों। इंटरेस्टिंगली अब ये लोग दे आर रनिंग, वो कैसे वैसे आपके केस में उस वक्त DC इस्लामाबाद को भी कंटेम्प्ट कोर्ट में 6 माह की सजा हुई थी। हाँ बिल्कुल। तो वो आज तक उनको तो कोई गिरफ्तार अभी तो सज़ा नहीं मिली। इंशाल्लाह जब खान आएगा, बेहतर वक्त आएगा। देखिए मैं तो 8 दिन जेल में थी, कुछ भी इतनी बड़ी बात नहीं थी। बट जो उन्होंने शहरियार के साथ किया था, वो अगर दुनिया को किसी दिन पता चल जाए कि शहरियार अफरीदी ने जो बर्दाश्त किया, उसकी बीवी ने, उसके बच्चों ने, सो आई थिंक जो फ़लस्तीन और इजराइल में होता है ना, इट्स नॉट डिसिमिलर टू दैट। बट लेट्स कम बैक टू द इशू जो आपने पूछा कि हम APC से क्या चाहते हैं। APC से कौन क्या चाहेगा, आप खुद सोच लें। पाकिस्तान में मईशत ख़त्म, ह्यूमन राइट्स गॉन, अदालतें तबाह बर्बाद, थाने, अब जिसको किसी को उठाना होता है ना, किसी भी पार्टी का हो, उसे कह देते हैं 3 लाख रुपए दो वरना PTI का पर्चा तुम पे काटता हूँ। ये पूरे पंजाब में ये हो रहा है। जानने वाले रो रहे हैं कि जी हमारे स्टाफ वाले रो रहे हैं कि हमारा बेड़ा गर्क कर दिया। अभी ये 26 नवंबर के कुछ दिन बाद इस आदमी ने, इसहाक डार ने घर में कोई खाना किया था, एम्बेसडर्स को बुलाया था। एक एम्बेसडर ने वहाँ खड़े होके आवाज़ उठाई कि मेरा कुक पश्तून है और आपने उसको रेशियल प्रोफाइलिंग में उठा लिया, मैं इस खाने में नहीं बैठूंगा, चला गया। कि ये कैसी मॉकरी ऑफ ह्यूमन राइट्स। तो व्हाट आई एम सेइंग इज कि जब पाकिस्तान का बेड़ा गर्क हो चुका है, कहीं से भी राह नहीं नजर आ रही। इनके वालिद साहब भी चले गए, पाकिस्तान में वो $75 अरब में से 75 पैसे भी नहीं आए।
اب پاکستان کرے گا کیا؟ وی وانٹ کہ یہ عمران خان اسپیسیفک ایجنڈا نہ ہو، یہ پاکستان اسپیسیفک ایجنڈا ہو، انویسٹمنٹ آئے، الیکشن صاف ستھرے ہوں، وطن میں اسٹیبلٹی ہو، ورنہ ہم کہاں جائیں گے؟ میرا تو فورن پاسپورٹ نہیں، پتہ نہیں آپ کا ہے کہ نہیں، ہم کہاں جائیں گے؟ ہم افغانستان سے بھی انہوں نے دشمنی کی ہے، اب ایران پہ بھی کچھ کرنا چاہ رہے ہیں، ہندوستان سے ہماری بنتی نہیں ہے، کہاں جائیں؟ کوئی جگہ ہی ہماری نہیں چھوڑی ان لوگوں نے، سب کو ناراض کرتی ہے۔ تو اے پی سی سے آپ پولیٹیکل پریشر بلڈ کرنا چاہتے ہیں؟ نہیں، کنسنسس ہمیں چاہیے، دا وے فارورڈ، کیونکہ اب پی ٹی آئی یا عمران خان کا کارکن نہیں نکلے گا، پورا پاکستان نکلے گا۔ اس کے لیے وی نیڈ دیئر لیڈرشپ آن بورڈ، بیکاز نون لیگ پنجاب کی پارٹی بھی نہیں رہی، اب وہ پی ٹی آئی ہو چکی ہے۔ سندھ کہلائی جا سکتی تھی کہ وہ سندھ کی پارٹی پیپلز پارٹی ہے، لیکن اب وہ بھی نہیں رہا۔ بٹ وی وانٹ دی انٹائر کنٹری آن بورڈ، 80% ووٹر ہمارا ہے۔ کیا آپ کا فیلئر نہیں کہ آپ ابھی تک مولانا فضل الرحمان کو اور جماعت اسلامی، اگر یہ صرف دو پولیٹیکل آرمز بھی آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں تو آپ اپنا مقصد حاصل کر سکتے تھے، ان کو ابھی تک اپنے ساتھ نہیں کھڑا کر پائے؟ دیکھیے، کہا تو جا سکتا ہے، لیکن میں نے اس دن ایک بہت عجیب چیز دیکھی، جو ہیڈ آف کارڈنیٹ جماعت اسلامی ہے، انہوں نے ایک بہت عجیب بات کی کہ عمران خان جیل سے ڈیناؤنس کرے۔ اسرائیل کے حوالے سے، بٹ انہوں نے آپ کے حق میں بھی بہت سی باتیں کی ہوئی ہیں۔ آئی ڈونٹ ڈس ایگری، بٹ وائی از اٹ؟ اگر آپ کو یاد ہو ان کو پروونشل سیٹ پہ وہاں جتوایا گیا تھا، حافظ وہ انہوں نہیں نے ہمارے حق میں تو بات نہیں کی تھی، انہوں نے چلے پرنسپل ایک اسٹینڈ سے سچ کیا بات کہی تھی، آئی ایگری، ہاں۔ لیکن ابھی جو انہوں نے بات کی اٹ از ویری آڈ، انہوں نے بھی جھوٹ نہیں بولا، انہوں نے ایک انٹرسٹنگ بات کہی ہے، ایک بندے سے جو جیل میں بیٹھا ہوا ہے، آپ بلاول سے کہیں، آپ مریم سے کہیں، آپ زرداری سے کہیں، نواز شباز سے کہیں، وہ کیا کرے گا جیل سے؟ اور خان نے تو 100 دفعہ ہم 24 گھنٹے فلسطین کے اسرائیل جھنڈے پہ پہنتے کنڈیم ہیں، کیا۔ اور سینیٹر مشتاق جو ہیں، ان کو، ان کی بیوی اور ان کے بچے کو یہی حکومت اٹھا رہی ہے، پنجاب میں بھی، سندھ میں بھی، اور کیپٹل میں، تو یہ ڈیمانڈ ان سے کیوں نہیں کی؟ سو آئی تھنک اس وقت تھوڑا سا لوگ سیاست زیادہ کر رہے ہیں، اینڈ آئی ڈونٹ بلیم دم، سیاستدان کرے گا سیاست، لیکن تھوڑی سی پاکستان کی دوستی، وطن سے پیار، دیٹ شوڈ پریویل۔ مطلب آپ ایک جیل میں بیٹھے ہوئے بندے کو، ان سم سینس اٹس آلسو این ایکنالجمنٹ کہ ہم ہار چکے ہیں، سسٹم فیل ہو چکا ہے، کہ جیل میں جو بندہ بیٹھا ہے آپ اس سے کہہ رہے ہو کہ تم کچھ کہو۔ بٹ اس سے ایک اور انٹرسٹنگ بات، بفور وی کم ٹو نیکسٹ کوسچن، میں نے سنا ہے کہ ہماری طرف سے یہاں میسج گیا امریکہ کی، ٹھیک ہے آپ کے پاس ٹرمپ آ گیا اور ہم نے اپنا ٹرمپ کارڈ استعمال کیا، خان کو مزید سزا دے دی۔ سو آئی فائنڈ اٹ کوائٹ لوڈیکرس کہ ہم کہتے تھے، سمجھتے تھے کہ بڑی طاقتور قوتیں ہیں پاکستان میں، بٹ آئی ایم افریڈ وہ طاقت ادھر نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان، اتنی ملاقاتیں ہیں، مولانا نے بڑی پازیٹیو سٹیٹمنٹس دی، کہاں مولانا کہاں عمران خان، یہ تو آپ کبھی کنسیو بھی نہیں کر ایک دل سکتے کی تھے بات نا۔ میں آپ سے بتاؤں، ایک پاکستانی ووٹر کی، ایک ٹویٹر پہ بہت مزے کا ٹرینڈ چل رہا تھا، ایک میٹر تھا، ایک سائڈ پہ لکھا ہوا تھا ڈیزل، دوسرے پہ لکھا ہوا تھا ارکے گلاب، تو وہ میٹر 24 گھنٹے اوپر نیچے ہو رہا ہوتا تھا ڈیپینڈنگ آن مولانا صاحب اسٹیٹمنٹس، کہ وہ پاکستان کے حق میں کتنی بات کرتے اور کتنی نہیں کرتے۔ فرینکلی جے وائی ایف میں اچھے لوگ ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے مجھے۔ مولانا صاحب ایک بہت ہی منجے ہوئے پالیٹیشین ہے، اینڈ آئی تھنک وہ وہی کریں گے جو جے یو آئی ایف کے حق میں ہو۔ پارٹی تو ان کی اپنی ہے نا، نیچرل پالیٹکس تو ان کی جمعیت، ہے۔ ہاں، جماعت اسلامی سے مجھے زیادہ امیدیں تھیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، بیکاز انہوں نے ہمیشہ ایک پرنسپل سٹینڈ لیا تھا، جو ان کے پریویس 2 امیر تھے ان کے میں بہت عزت کرتی تھی، ناٹ سراج صاحب سے جو پہلے تھے، ہی واز ویری ویری پرنسپل۔ منور حسن صاحب، نہ میں بتاتی ہوں، قاضی حسین احمد، قاضی حسین احمد صاحب، انہوں نے کبھی بھی کسی چیز پہ کمپرومائز نہیں کیا، اور جو کرنٹ ان کا الخدمت ہے، بے شک ایک یہ سیاسی پارٹی ہے، بٹ یہ لوگ اللہ کی خدمت اور اللہ کے دین کو بیچنے والوں میں سے نہیں تھے۔ اب مجھے ہلکا ہلکا دیکھتا ہو کہ ایوری بڈی ہیز اسٹارٹڈ پلئنگ ٹو دا گیلری، وچ از اے پٹی، بٹ اسٹل جمعیت سے جماعت کی بہتر ایک اسٹینڈنگ ہے پبلک میں۔ جمعیت کو آئی تھنک ان کے ایگزسٹینشیل پرابلمس بہت ساری ہیں، کے پی سے وائپ آؤٹ ہو چکے ہیں، بلوچستان سے مور اور لیس ختم ہو گئے ہیں، ہر جگہ سے وائپ آؤٹ ہو رہے ہیں، اب ان کو اپنا راستہ دیکھنا ہوگا، پی ٹی آئی کا راستہ نہیں۔ سو آئی ایم پریٹی شیور اسد کیسر صاحب نے ان سے بات تو کی ہوگی، بٹ آئی تھنک یہ سب لوگ اپنے آپشنز دیکھ رہے ہیں کہ ہماری پارٹی کا کس چیز میں فائدہ ہے۔ اور جو سندھ کی جماعتیں ہیں وہ تو کچھ نہیں کر سکتی، آپ کا کوئی فائدہ نہیں دے سکتی۔ دیکھیے، فائدہ ہمیں کسی سے چاہیے نہیں، 80% الیکٹریٹ ہمارے ساتھ ہے، جب بھی فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا جیتے گا عمران خان ہی، فار ایٹ لیسٹ فار دا نیکسٹ 10 ایئرس عمران خان، آئی ڈونٹ سے پی ٹی آئی۔ کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ خدا نخواستہ خان صاحب کو فارغ کر دیا جائے، آلٹرنیٹیو لیڈرشپ ایمرج کرے پی ٹی آئی سے، تو پھر وہ کھل کے پی ٹی آئی کا ساتھ دیں گے، اور ہم میں سے جو حقیقی یا جنونی یا پاگل کہہ لیں، وی ڈونٹ ایکسیپٹ دیٹ۔ سو آئی ایم شیور دیٹس آلسو آن دا ٹیبل۔ میں کیونکہ کسی کو کمیٹی، پولیٹیکل کمیٹی یا اس کا کیا نام ہے، نیگوشیٹنگ کمیٹی کا حصہ ہوں نہیں، تو میں آپ کو اپنی انڈیویجول رائے تو دے سکتی ہوں، لیکن جو اپر ایشلونز میں ہو رہا ہے، جو پارٹی پوزیشن ہولڈرز ڈسکشنز کر رہے ہیں، ان کے کیا سوچے خان صاحب سے، کوئی کرنیل ہے جیل میں، مجھے تو نہیں ملنے دیا اگست سے اب تک،
जब जाती हूँ बाहर खड़ा कर अगस्त देते हैं। 24 से अब तक अब आपकी तक मुझे मुलाकात नहीं नहीं मिली हुई। थी, बाकी हर बंदा नथु खैरा मिल लेता है, एरा गैरा नथु खैरा। सो आई एम ट्राइंग टू मीट खान साहब कि एटलीस्ट पता तो चल जाए उनकी अपनी ज़बानी। थैंक गॉड फॉर अलीमा खान साहिबा और खान साहब की बहनें, वो अक्सर हम तक अच्छी मुस्तनद खबर, पॉजिटिव इंकरेजिंग गाइडेंस दे देते हैं, सो दैट इज़ गुड। लेकिन लीडर तो खान है, तो आई थिंक इट विल बी यूज़फुल अगर उनसे मुलाकात हो। अलबत्ता एक चीज़ मुझे ज़रूर नज़र आ रही है, कोई कहता है कि खान साहब ने, दिस इज़ रिलीजियस थिंग, इट्स माय ओपिनियन, ये दुनिया का ओपिनियन नहीं है, कि उन्होंने वो टेक्स्ट, वो किताब, वो मुबारक किताब जिसे मैं समझती हूँ, कोई कहता है 3 दफ़ा पढ़ी है मतलब से, कोई कहता है 8 दफ़ा, कोई कहता है 5 दफ़ा, बट इसेंशली चाहे वो किसी भी दीन की किताब हो, तालमूद हो, इंजील हो, जो भी हो, किसी भी दीन में इन्हें लिखा कि किसी को थप्पड़ मारो, गाली दो, बदतमीज़ी करो, चोरी करो, किसी का हक मारो। सो जब आप वो यू गो दैट क्लोज टू द ओरिजिनल लॉ, सो कुछ तो चेंज इंसान में आता है ना। सो आई हैव अ फीलिंग दैट खान साहब इज़ नेगोशिएटिंग पाकिस्तान फ्यूचर, और वो 3 साल, 6 साल, 10 साल का नहीं सोचे जिस तरह नॉर्मली लोग सोचते हैं। मुझे लग रहा है वो 50-70 साल को, दिस इज़ जस्ट माई सपोजिशन, मेरे पास सबूत इसका अभी कुछ तो नहीं 10 है। साल का प्लान कहीं और है ना, अभी वो आप अपने प्लान बनाते रहे चाहे। देखें ये हुकूमत भी तो 10 साल का प्लान बना के देखिए, बैठी मैं भी ज़िंदा नहीं रहूँगी, ना खान साहब रहेगा, कोई नहीं रहेगा, लेकिन पाकिस्तान तो रहे ना। इंशाल्लाह। सो दैट इज़ माई ओनली कंसर्न, दैट इज़ खान्स ओनली कंसर्न, एंड ये शुक्र है बात खान साहब ने सबको समझा दी है कि दिस इज़ योर कंट्री, फाइट फॉर इट। क्या खान साहब ने जो मुज़ाकरात की ड्यू डेट थी उसको पीछे कर दिया 31 से 27? नहीं, वो तो एक्चुअली एज रिएक्शन आया क्योंकि नून लीग की जो एक लूडिक्रस स्टेटमेंट सामने आई है कि हम फॉर्म 47 की हुकूमत होते हुए भी, चलिए 26 नवंबर को समझ आता है ना, वो तो अंधाधुंध स्नाइपर्स को बुला के फायरिंग की है, 9 मई तो हम पे सारा मलबा आता है, तो करो ना जुडिशल कमीशन, व्हाट्स द प्रॉब्लम? निकालो CCTV फुटेज, निकालो वो सारे सबूत कि हमने पाकिस्तान को आग लगाई थी, डालो हमें फांसी, बात ख़त्म। उससे के पीछे हट रहे हैं, व्हाट इज़ रॉन्ग? तो जब वो 9 मई की ही इन्वेस्टिगेशन नहीं करेंगे, तो 26 नवंबर जब उन्होंने अभिनंदन कुलभूषण के साथ नहीं किया, पाकिस्तानियों को उन्होंने लिटरली, ये क्या था वो लड़का कसाब, उस कसाब लड़के की तरह इन लोगों ने लोगों के बेख निकाल दिए। अभी भी सर्द खानों में एक एक कॉफिन में 3-3 लाशें पड़ी हुई हैं, तो हम उससे पीछे हट जाएं। इस वक्त भी लाशें पड़ी हैं क्या? एब्सोल्युटली, हमारे तो सारे दोस्त जो वेल प्लेस्ड थे हॉस्पिटल्स में पड़ी हैं क्या? एब्सोल्युटली, उन बेचारों की बहुत सारों की पोस्टिंग्स हो गई हैं, हटा दिया गया है, थ्रेट्स कर दी गई हैं। एक अलबत्ता गलती से उन्होंने कॉफिन खोला, उसमें 3 लाशें थी, सो दैट्स हाउ दे फाउंड आउट, एक पर्टिकुलर हॉस्पिटल। और मुझे सबूत ऐसे मिला कि एक बच्चा है हमारा इस वक्त पैराप्लीजिक सेंटर में पेशावर में, सो आई वेंट टू सी हिम, उसका भी स्नाइपर शॉट था, देयर इज डेंट इन हिज हेड, बट अल्लाह ने ज़िंदगी बचा ली, पैरों से वो रह गया है। सो उससे मैंने पूछा कि आप किधर थे? कहता है मैडम ये तो समझते थे मैं मर गया हूँ, मुझे तो ले गए थे अमंग्स द डेड, वो तो उनको बाद में पता चला कि जिंदा है, सो दे स्टिच मी अप, और बहुत बदशक्ल स्टिचिंग की है। लेकिन कहते बिफोर आई कुड बी अरेस्टेड, मुझे कुछ नेक लोगों ने वहाँ से स्मगल आउट कर दिया। तो डेथ टोल तो वैसे 13 या 14 कहा जा रहा है ना? अमीर साहब, देयर इज नो वे ऑफ नोइंग, जो मिसिंग पर्सन्स हैं वो इस वक्त हम प्रिज्यूम डेड करेंगे अच्छा, कि नहीं करेंगे। मिसिंग को भी आप समझते हैं कि अभी उनका कुछ? मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, हमारे जो मजहबी अकलीत हैं जिनके लिए अंग्रेज़ लोग बहुत तड़पते हैं, जो हमारे KP से मजहबी अकलीती थी, क्रिश्चियंस और हिंदूज़, वो लिस्टों में ही नहीं है, उनको तो उन्होंने ज़ीरो में ज़रब दे दिया। सो ऑल आई वांट इज़ जस्टिस, जस्टिस इज़ ऑल दैट पाकिस्तान नीड्स। ये कहना कि पाकिस्तान एक बंदे का मोहताज है या एक पार्टी का, नो, दैट इज़ नॉट करेक्ट। लेकिन जब बाकी सारे बिक गए हों और एक ही बंदा है जिसमें 1000 गलतियां हों लेकिन वो बिकता नहीं है, एवरीबडी विल लुक एट हिम। लास्टली, होपफुल है PTI मुज़ाकरात से? होगी जी, आई एम श्योर, मुज़ाकरात वो करते जा रहे हैं। मैं आपको ज़ाती राय दे सकती हूँ कि मेरे सामने चोर बैठा है, चोर ने वादे लिए हुए हैं उससे भी बड़े चोर से कि मरियम 1 साल PM बनेगी, बिलावल 1 साल PM बनेगा, वरना इनका जो वीडियो की पॉर्न प्रोडक्शन फैक्ट्री है, हमारे पास हर चीज़ की वीडियोज़ हैं, तो वो रिलीज़ हो जाएंगी। तो फिर तो पुराने पैंतरे हैं, वही प्ले बुक्स हैं। सो आई हैव फेथ इन माई कंट्री, आई हैव फेथ इन खान साहब, आई हैव फेथ इन माई फेलो ब्रेदरन एंड फेलो पाकिस्तानीज़, बाकी देखी जाएगी। बहुत बहुत शुक्रिया शानदाना गुजार साहब और रुकन कौमी असम्बली तहरीक इंसाफ हमारे साथ थी। एक ब्रेक के बाद जनरल रिटायर्ड सेनेटर अब्दुल कयूम नून लीग के रहनुमा हमारे साथ हैं। ब्रेक के बाद खुश आमदेद। 2025 की इब्तदा से ही दुनिया भर में बड़ी बड़ी तब्दीलियां आ रही हैं जो पाकिस्तान जैसे तरक्की पजीर ममालिक के चैलेंजेस में मजीद इजाफा कर रही हैं। इस तनाजुर में मुल्क में सियासी इस्तेहकाम नागुज़ीर है क्योंकि मईशत समेत तमाम मामलात सियासी इस्तेहकाम से जुड़े हैं। अप्रैल 2022 में तहरीक इंसाफ की हुकूमत को घर भेजने वाले सियासी इत्तेहाद PDM ने बड़े बड़े दावे किए। फरवरी 8 के आम इंतखाबात के बाद भी उसी इत्तेहाद की 2 बड़ी जमातों मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी ने इक़्तिदार संभाला।
لیکن معیشت سے لے کر سیاست، معیشت اور امن و امان تک ملکی حالات بدستور مخدوش ہیں۔ اب حکمران اتحاد اپوزیشن کے ساتھ مذاکرات کی میز پر بیٹھا تو ہے، لیکن کچھ حکومتی وزراء کے تلخ بیانات کنفیوژن پیدا کرنے کا سبب بن رہے ہیں۔ اس حوالے سے تحریک انصاف کے رہنما بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ نواز شریف نے آرمی چیف کے خلاف مسلم لیگ نون کے وزراء کی فوج کو سفارہ کر دیا ہے۔ نواز شریف رائمنڈ میں بیٹھ کر فوج کی مانیٹرنگ بند کریں۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ اگر شہباز شریف کو معلوم ہے کہ ملاقات میں کیا بات چیت ہوئی تو پھر وزراء آل فال بیان اور وضاحتیں کیوں دے رہے ہیں۔ دوسری جانب مسلم لیگ نون کی وفاقی حکومت کی کارکردگی پر مسلسل سوالات بدستور موجود ہیں، جیسا کہ ادویات، علاج، خوراک اور بجلی جیسی بنیادی ضروریات غریب شہریوں کی بلکہ متوسط طبقے کی سکت سے باہر ہو رہی ہیں، تو دوسری طرف ایف بی آر 1000 سے زائد گاڑیاں خریدنے کی تیاری کر رہا ہے، جسے فی الحال سینٹ کی خزانہ کمیٹی نے روکنے کی ہدایت کی ہے۔ 26ویں آئینی ترمیم جسے حکومت اپنی بڑی کامیابی قرار دے رہی تھی، لیکن اب اس کے اثرات ججز کمیٹی، آئینی اور ریگولر بینچ کے اختیارات کے تنازعات کی صورت میں سامنے آ رہے ہیں، اور 26ویں آئینی ترمیم کا بھرم بھی متاثر ہو رہا ہے۔ دوسری جانب تحریک انصاف اور حکومت کے مابین جاری مذاکرات اہم ترین مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں، اور اگر کچھ دنوں میں حکومت کی جو نیت اور ارادہ ہے اور اپوزیشن کی حکمت عملی، یہ دونوں واضح ہو جائے گی کہ حکومت کس طرف جانا چاہتی ہے اور اپوزیشن۔ ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون کے مرکزی سینئر رہنما سینیٹر جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب۔ بہت بہت شکریہ سینیٹر صاحب آپ کے وقت کا۔ سب سے پہلے فرمائے گا کہ مذاکرات کی کامیابی کی بنیادی ذمہ داری آپ کیا سمجھتے ہیں، کہ حکومت وقت پر زیادہ عائد ہوتی ہے یا اپوزیشن پر؟ نہیں، فار شور حکومت وقت کے اوپر ہوتی ہے۔ ہماری کوئی بھی حکومت ہوگی تو وہ ان کی یہ انڈیور ہوگی کہ اپوزیشن کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہو اور ملک کے اندر ڈسٹربنس نہ ہو، تاکہ ان کا جو مینیفیسٹو ہے اس کے مطابق یہ لوگوں کی بھلائی کے کام، ہیلتھ، ایجوکیشن اور سوشل سیکٹر کے کام کر سکیں۔ وہ آپ نے خود اپنے انٹرو میں کہا ہے کہ اگر ملک کے اندر افراتفری کا عالم ہوگا تو نہ ملکی داخلی صورتحال ٹھیک ہوگی، نہ معیشت ٹھیک ہوگی، نہ سفارتی سطح پہ آپ کی پذیرائی ہوگی۔ تو اور یہ بڑا ضروری ہے۔ تو دیر فور آئی ایم شیور اینڈ آئی کین اشور یو کہ جو ابھی پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے، یہ کسی ایک پارٹی کی تو ہے نہیں، جس میں سارے نمائندے شامل ہیں، اور جس کو آف کورس اسٹیبلشمنٹ بھی اس کو اپریشیٹ کرے گی اور عدلیہ بھی اپریشیٹ کرے گی کہ ان کے مذاکرات آپس میں کامیاب ہونے چاہیے اور ورکنگ ریلیشن شپ قائم ہونا چاہیے، اور وہ انشاءاللہ وی فورسی کہ اس طرح۔ لیکن اس میں جہاں حکومت کی بہت ذمہ داری ہے وہاں اپوزیشن کی بھی ہے۔ بالکل اپوزیشن کے مطالبات پہ بھی ساری بات کا دار و مدار ہے، اپوزیشن کے رویے پہ، ان کا جو کوآپریشن جو ضروری ہے اس کے اوپر۔ وہ اگر دھمکیاں دیں کہ اگر 31 تک یہ ہوگا تو ہم وہ ہو جائے گا، یا ہم نافرمانی کی کر دیں گے تحریک، تو یہ چیزیں بھی تو ٹھیک نہیں ہے۔ لیکن جنرل صاحب آپ کو نہیں لگتا کہ عمران خان صاحب کو 14 سال کی سزا، ان کی اہلیہ کو 7 سال کی سزا، جب مذاکرات چل رہے ہیں، مذاکرات کے دوران ان کو سزائیں ملنا، اس کے باوجود ان کا یہ واضح طور پہ حکم اپنی پارٹی کو کہ مذاکرات آپ ختم نہیں کریں گے، جاری رکھیں، اس سے بڑا جیسچر کیا ہو سکتا ہے؟ حالانکہ ان کے پاس تو جواز آ گیا تھا کہ جی ہم یونیلیٹرلی ختم کر رہے ہیں چونکہ آپ نے ہمیں سزائیں دے دی۔ دیکھیں، یہ کوئی جواز نہیں تھا۔ آئی تھنک یہ عقل مندی اور دانش مندی کا ثبوت دیا عمران خان صاحب نے جب انہوں نے یہ کہا کہ آپ ڈائلاگ شاری، بیکاز یہ جو ان کو سزائیں ہوئی ہیں یہ ایک عدالتی معاملہ ہے اور اس کے اندر انہوں نے الگ سرخرو ہونا ہے۔ لیکن ملک اگر چلنا ہے تو انہوں نے ایک چیئرمین ڈپیوٹ کیا ہوا ہے، ان کی پارٹی ہے، پارلیمنٹ کے اندر ہیں، یہ سینٹ کے اندر ہیں، ان کے پاس ایک صوبے کی حکومت ہے، اور دے آر بگ اسٹیک ہولڈرز کنٹری کے اندر، ان کے اپنے ووٹ ہیں، یہ ون آف دی لارجسٹ پارٹی، آلدو ناٹ دی اوور آل میجارٹی نہیں ہے کہ یہ حکومت بنا سکتے۔ تو اس لیے میرے خیال میں یہ دو چیزیں الگ الگ ہیں، اور جہاں تک پنشمنٹ کا تعلق ہے اس کے لیے آگے ان کے پاس لیگل ایونیوز ہیں، اور وہ پروسیس جب تک مکمل نہیں ہوتا اس وقت تک کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ ہائی کورٹ ہے، سپریم کورٹ ہے، اپیلیں ہیں، کیسز ہوں گے، اور یہ جو ڈائلاگ کی بات ہے آئی تھنک کہ اگر یہ کامیاب ہوں اور اس کے اندر کوئی رستے نکل آئیں تو ان دی لانگ رن یہ ملک کے لیے بھی اچھا ہوگا،
پارٹی کے لیے بھی اچھا ہوگا, اپوزیشن کے لیے بھی, حکومت کے لیے بھی اچھا ہوگا. جب جنرل صاحب تحریک انصاف سڑکوں پر تھی, احتجاج کر رہی تھی, اب تقریباً آپ دیکھ لیں 26 نومبر کے بعد سے لے کے دسمبر پورا مہینہ, اور یہ آج 22 جنوری ہے, ابھی تک ایسا ہوا نہیں تھا پچھلے 3 سال میں کہ تحریک انصاف 2 مہینے بغیر احتجاج کے گزار دے. تو یہ بڑی بات ہے کہ انہوں نے احتجاج کو روکا ہوا ہے. اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے اور حکومت جو ڈیو ریلیف ہونا چاہیے اگر وہ نہیں دیتی, اور پھر تحریک انصاف احتجاج کا راستہ اختیار کرتی ہے, تو کیا پھر وہ حق بجانب نہیں ہوگی؟ دیکھیں پوائنٹ یہ ہے امیر عباس, ہمیں ریئلسٹکلی جب ہم دیکھیں نا تو تحریک انصاف نے سارے حربے تو استعمال کر لیے نا. بالکل اس صحیح. سے اور بڑی بات کیا تھی؟ انہوں نے جلوس بھی نکالے, دھرنے بھی دیے, انہوں نے یہاں تک کہ آپ کی ملٹری اسٹیبلشمنٹس پہ حملے بھی کیے, انہوں نے آلموسٹ یعنی بری گالیاں بھی دی حکومت کو بھی اور افواج پاکستان کو, اس کی قیادت کو, جو نیریٹو وائرس ایشو ہے. انہوں نے میوٹنی کی بھی کال دی, انہوں نے اب یہ کہا تحریک ہم چلائیں گے کہ آپ نافرمانی کی. تو میرے خیال میں یہ ابھی چوائس ان کے پاس آپشنز ختم ہوتی جا رہی ہیں. اگر ان کے پاس یہ ہو کہ ہمارے جلوس سے حکومت جو ہے نیچے لگ جائے گی اور ملک میں انقلاب آ جائے گا, تو شاید وہ کر لیتے. تو اس لیے یہ اچھی بات ہے کہ وہ ابھی ان کو ریکنسائل کیا ہے. پہلے تو وہ ڈائلاگ پہ بھی تیار نہیں تھے نا, آپ کو پتا ہے, وہ کہتے تھے ان سے تو کرتے نہیں ہے, تو چور ہیں, ڈاکو ہیں. تو ابھی اگر ادھر آگے ہیں تو وہ اس لیے بھی آگے ہیں کہ اور کوئی آپشن نہیں ہے, اور یہ اچھی بات ہے کہ ادھر آگے ہیں اور یہ ڈائلاگ سے بات کو طے کریں, آگے ملک کو چلنے دیں, آئین و قانون کی حدود کے اندر رہیں, سڑکیں بند کر کے, ایئرپورٹ کو لاک کر کے, ہاسپٹل سے پیشنٹس کو روک کے, اسکول سے بچوں کو روک کے, اور پھر یہ کہ کفن لے کے آ رہے ہیں, قتل کریں گے, مار دیں گے, مارے بغیر نہیں جائیں گے, یہ چیزیں. اور باہر سے آپ کے پاس وہ گیس کے شیلز تک بھی امپورٹڈ آپ کے پاس ہے, پیسہ ہے. یہ چیزیں کس ملک کے اندر الاؤ ہوتی ہیں یا ہونی چاہیے؟ تو کبھی بھی نہیں ہے. تو میرے خیال میں ڈائلاگ اچھی بات ہے, انشاءاللہ کوئی راستہ نکلے گا. ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ڈائلاگ سے ہی بات بنے گی. اور آئی کین اشور یو کہ آپ نے بڑا اچھا ہائی لائٹ کیا کہ بین الاقوامی سطح پہ کتنی چینجز آ رہی ہیں. امریکہ میں کیا ہے, آپ کے ٹرمپ کے بیانات دیکھ لیں, ملک کے آپ یہ یوکرینین وار کا ہے, مڈل ایسٹ میں کیا ہو رہا ہے. اور پھر یہ مڈل ایسٹ میں آپ نے دیکھا, نتن یہو سے کسی نے پوچھا کہ آپ کا بڑا دشمن کون ہے, تو اس نے کہا نمبر 1 ایران, نمبر 2 پاکستان. اور ابھی بھی آپ کا سی پیک, آپ کا نیوکلیئر کا تھنگ, آپ کا جو یہ کشمیر کے اوپر سٹانس ہے, یہ سب کو کھٹکتا ہے. اور اس خطے کے اندر ساؤتھ میں چونکہ انڈیا ایک پیوٹل ایک الائی ہے امریکہ کا اگینسٹ دی کنٹینمنٹ آف چائنا, تو وہ اس کو بھی نہیں چھوڑ سکتے. تو اس طرح حالات آگے چل رہے ہیں, اس معاملے اپنا راستہ بنانا ہے. پاکستان تھرڈ ورلڈ کنٹری کا ایک ملک ہے جس کے اندر کوئی بھی ایک آؤٹ رائٹلی سینیرٹی کی گورنمنٹ نہیں ہے, اور ان حالات میں ایک کولیشن گورنمنٹ اور اپوزیشن کے ساتھ ایک تعاون اور لیکن جنرل اپوزیشن صاحب, کا جس طرح آپ ریئل پالیٹک کی بات بھی کر رہے ہیں, آئیڈیل بات بھی کر رہے ہیں, ایک سینٹی والی بات کر رہے ہیں, آپ کی پارٹی کے کچھ وزیر وہ تو بڑی پرووکیٹو سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں. ان کے تو لب و لہجے سے لگتا ہے کہ شاید وہ نہیں چاہتے مذاکرات کامیاب ہوں, وہ چاہتے ہیں کہ یہ اسی طرح سے کرائسس رہے. دیکھیں امیر عباس, انڈیویجولز جو ہوتے ہیں نا پولیٹیکل لیڈر, وہ کئی دفعہ پولیٹیکل سٹیٹمنٹ دیتے رہتے ہیں. وہ دیکھتے ہیں دوسری طرف سے کس نے کیا کہا, اس کے ریبٹل میں کیا, چونکہ ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے پالیٹکس از دی گیم آف وننگ دی ہارٹس اینڈ مائنڈز آف دی پیپل جن سے آپ نے ووٹ لینے ہیں. تو اگر آپ کو ایک پارٹی آپ پہ چڑھائی کرتی رہے اور آپ چپ رہے ہیں, تو لوگوں کی ایک پرسیپشن بن جاتی ہے کہ شاید یہ بالکل جو ہیں واقعی یہ اس طرح کے لوگ ہیں کہ ان کے اوپر تنقید ہونی چاہیے. تو اس طرح کے بیانات تو آتے ہیں, لیکن آئی ایم شور کہ یہ نازک دور سے ہم گزر گئے ہیں. ہر سینئر بندہ, خواہ وہ اپوزیشن میں ہو یا حکومت میں ہو, ان کو سوچ سمجھ کے کنسٹرکٹیو بات کرنی چاہیے اور ہوپ دلانی چاہیے قوم کو بھی, اور مثبت کردار ادا کرنا چاہیے, تاکہ ہم اس مشکل وقت سے نکل کے تو دھیان دیں اپنے ملک کی فلاح کے لیے, تاکہ ہم اس کو فلاحی ریاست بنائیں. اور آنیسٹلی میں امیر عباس آپ کو بتاتا ہوں, ود مائی ایکسپیرینس آف اباؤٹ 60 years, اللہ کے کرم سے یہ بڑی اسٹرانگ نیشن ہے, اس کے پاس ساری ریسورسز ہیں, اور آپ کے پاس بیسٹ آرم فورسز ہیں, آپ کے پاس بیسٹ انجینئرز, سائنٹسٹ,
दानिश्वर मीडिया के अंदर बहुत से अच्छे लोग हैं आप जैसे जो मुखलिस और सही बात करते हैं। तो मेरे ख्याल में इस ताकत को हमें इकट्ठा करके मुल्क के लिए इस्तेमाल करना होगा। जाए कि हम आपस में लड़ के अपनी कुव्वत को ज़ाया कर दें और दुश्मन को मौका मिले कि वो हमारी कुर्रम के एरिया में और इधर उधर और दहशत गर्दी में फॉल्ट लाइंस को वो एक्सप्लॉइट करे। तो मेरे ख्याल में एक इकट्ठा बैठ के मुज़ाकरात में इनको एक मुआहिदा कर लेना चाहिए ताकि हम दहशत गर्दी के खिलाफ, प्रमोशन ऑफ इकोनॉमी, आप सफारती सतह के ऊपर हमारी एक पॉलिसी और उसके मुताबिक हम चलें। बिल्कुल ठीक है। जनरल साहब, आखिर में ये फरमाइएगा कि आप चूँकि प्राइम मिनिस्टर बेनज़ीर भुट्टो के मिलिट्री सेक्रेटरी रहे, आपको अंदाज़ा होगा, एक्सपीरियंस होगा कि अमेरिका की तरफ से अगर कोई दबाव आता है किसी हुकूमत के ऊपर और प्राइम मिनिस्टर के ऊपर तो वो किस नौयत का हो सकता है। अगर ये नई हुकूमत अमेरिका में जिस वक्त आई है, अगर उसकी तरफ से कोई चैनल इस्तेमाल किया जाता है पाकिस्तान के किसी सियासी मामले में कोई इन्फ्लुएंस करने के लिए, तो आप उसे कैसे देखते हैं, आप अपने एक्सपीरियंस की नज़र से? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये जो बिग पावर्स है ना, इनके अपने इंटरेस्ट्स होते हैं। ये ना तो किसी जमात में इंटरेस्टेड हैं, ना किसी पर्सनालिटी के अंदर इंटरेस्टेड होते हैं। दे हैव टू सी कि उनके अपने मफादात क्या हैं। देयरफॉर ये होप लगा लेना कि किसी एक जमात या किसी एक फर्द के लिए बाहर से प्रेशर आएगा, पहली बात तो ये है कि मेरे ख्याल है ये ठीक नहीं। नंबर 2 के इनफॉर्मली बैक डोर पे कई जगह के ऊपर कई चीजें होती रहती हैं। मसलन आपने देखा कि जब न्यूक्लियर कैपेबिलिटी में हम अपना न्यूक्लियर एक्सप्लोजन करना चाहते थे, तो उस वक्त तो बैक डोर के ऊपर भी और सामने से भी प्रेसिडेंट यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका बिल क्लिंटन समेत सब ने ट्राई की, कई कॉलें आई प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ को उस वक्त, तो पाकिस्तान अपनी जगह पे खड़ा रहा। इसी तरह ये ओसामा बिन लादेन के जो उसके लेकिन जनरल साहब, कथा कलामी की माजरत, नवाज शरीफ साहब के बारे में ही अभी डॉक्टर नसीम अशरफ ने जो इंकशाफ किया है, अगर आपकी नज़र से गुजरा हो कि बिल क्लिंटन कैसे यहाँ आए परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, एयरपोर्ट पर उन्होंने उस वक्त के चीफ जस्टिस इरशाद हसन खान से टॉयलेट में जाके 5 मिनट की मुलाकात की और उनसे कहा कि नवाज शरीफ साहब को त्यारा साजिश केस में सजाए मौत नहीं होनी चाहिए, और चीफ जस्टिस ने हामी भरी। ये भी तो होता रहा है ना फिर। हाँ, देखे ना, ये हेयर से है ना, मतलब है इसका, ना मैं आपके पास कुछ सबूत है, ना मेरे पास है, ना कहने वाले के पास है कि जी बाथरूम में जाके ये हुआ। आई डोंट थिंक सो इट इज पॉसिबल। यस, ये बिग पावर्स जो हैं आर्म ट्विस्टिंग भी करती हैं, इसमें कोई डाउट नहीं। आपको याद होगा कि जब उन्होंने कहा कि आप, हमारी फौज आपके थ्रू अफगानिस्तान में जाएगी, आइदर यू आर विद अस और यू आर अगेंस्ट अस, एंड हम आपको, फिर हेनरी किसिंजर का क्या, वी विल सेंड यू टू द स्टोन एज। ये कुछ छुपी ढकी बातें नहीं है, ये लोग करते हैं। लेकिन आपकी जो सुपीरियर एक्सटीरियर मनूवर है, जो आपकी सुपीरियर स्ट्रेटजी है डिप्लोमेसी के अंदर, उसके अंदर आप वो प्रोएक्टिव होके इन धमकियों को फोरस्टाल करते हैं और थवाट करते हैं ताकि ये आप इस यहाँ तक नौबत ना आए। एक अंडरस्टैंडिंग क्रिएट करते हैं, एक रैशनल देते हैं। तो आई एम श्योर हमारी डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर ये एंडेवर्स हो रही होंगी। और साथ ही अपील हम अपने लीडर से करते हैं कि खुदा के लिए बाहर की लीडर्स को जो है आप अपीलें न करें, बाहर से करारदादे मंजूर न करें, IMF के दफ्तर के बाहर जो है वो मुजाहरे ना करें। ये चीजें ऐसी हैं जो पाकिस्तान के मफाद के अंदर नहीं है। हमारा मुल्क के अंदर हमारा हक है कि हम ये कहें कि हमारा मैनिफेस्टो सबसे बेस्ट है, हमारा लीडर ठीक है, दूसरे के वो। और फिर जब इलेक्शन हो, आप अमेरिका की आप एग्जांपल ले लें, आपने देखे इन्हीं डेमोक्रेसीज को हम कॉपी कर रहे हैं। रात को वो ट्रंप क्या कुछ नहीं कह रहा था, और जो बाइडन जो प्रेसिडेंट जो है आउटगोइंग, वो वहां बैठा था तो उसको कह रहा था 4 साल की हुकूमत में ये हुआ वो हुआ। तो और उन्होंने ग्रेस दिखाई, सारे प्रेसिडेंट, बिल क्लिंटन, ओबामा, बुश, वो सारे अपनी वाइफ्स के साथ वहां हाजिर और खुद प्रेसिडेंट ट्रंप ने रुखसत किया बाहर आके जाने वाले सदर को, जो बाइडन को और उनकी अहलिया को। और ये बहरहाल ये कुछ जमहूरी रिवायात हैं जो जितना जल्दी हो सके ये होनी चाहिए, पाकिस्तान में भी होनी चाहिए, अडॉप्ट कर सकें, इख्तियार कर सकें, उतना ही बेहतर होगा। बहुत बहुत शुक्रिया जनरल अब्दुल कयूम साहब हमारे साथ थे। नवाज शरीफ साहब की रिहाई के लिए जो बिल क्लिंटन के दबाव की खबर थी, उसके बारे में सेनेटर मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने भी इसका इजहार किया है एक टीवी चैनल पर। उन्होंने कहा कि उन्हें ये बात खुद चीफ जस्टिस इरशाद हसन खान ने बताई थी। प्रोग्राम में एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। इस वक्त पाकिस्तान का सेहत का
معیار کتنا گر رہا ہے، کیا صورتحال ہے، بریک کے بعد۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ صحت ہر شہری کا بنیادی حق ہے، لیکن پاکستان میں یہ حق عام آدمی کی پہنچ سے کوسوں دور ہے۔ شہریوں کو صحت کی سہولیات تک رسائی میں جو رکاوٹیں ہیں وہ نہ صرف سماجی بلکہ اقتصادی اور سیاسی عوامل کا نتیجہ ہے۔ ایک طرف شہباز حکومت کی معاشی کامیابی کے دعوے ہیں اور دوسری طرف تلخ زمینی حقائق جن سے ملک کے عام شہری براہ راست متاثر ہو رہے ہیں۔ ان حقائق کے تناظر میں مہنگائی کا ڈبل ڈیجٹ سے سنگل ڈیجٹ ہونا محض لفاظی اور کاغذی نظر آتا ہے، کیونکہ گزشتہ 2.5 برس میں مہنگائی نے وہ پہاڑ ڈھایا ہے کہ اب عام آدمی میں خوراک تو خوراک، علاج اور ادویات تک خرچ اٹھانے کی بھی سکت باقی نہیں رہی۔ حقیقت یہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں 80,000 سے زائد ادویات 200% سے زیادہ مہنگی ہو چکی ہیں۔ حکومت کے ادویہ ساز کمپنیوں کو اختیار دینے سے ادویات کی قیمتوں پر سرکاری کنٹرول کا نظام ہی ختم کر دیا گیا ہے، اور یہ فیصلے غریب اور کم آمدن مریضوں کو بہت مہنگے پڑ رہے ہیں۔ سال نو 7 جنوری کی ایک رپورٹ کے مطابق سینٹ قائمہ کمیٹی خزانہ میں انکشاف ہوا ہے کہ پاکستان بھارت، فلپین، ترکیہ، سری لنکا، بنگلہ دیش اور خطے کے دیگر ممالک کے مقابلے میں تعلیم اور صحت پر سب سے کم خرچ کرنے والا ملک ہے۔ پاکستان نے خطے کے تمام ممالک کے مقابلے میں تعلیم اور صحت پر سب سے کم خرچ کیا ہے۔ پاکستان نے ایک سال میں تعلیم پر جی ڈی پی کا 1.9% جبکہ صحت پر جی ڈی پی کا 0.8% خرچ کیا ہے۔ اس وقت نزلہ زکام کی دوا بھی سینکڑوں روپے سے کم میں دستیاب نہیں۔ اسپتالوں میں بھی ادویات اکثر مل نہیں پاتی۔ رپورٹس کے مطابق سال 2024 کے دوران اینٹی بائیوٹک، پین کلرز، شوگر کی ادویات 100 سے 200% تک مہنگی ہوئی۔ ہر دوسرے دن قیمتوں میں رد و بدل سے میڈیکل سٹورز پر دکاندار اور خریدار الجھتے نظر آتے ہیں۔ شوگر، بلڈ پریشر، امراض قلب، ذہنی صحت کی ادویات کے ساتھ ساتھ بخار کی ادویات بھی مہنگی ہو گئی۔ میڈیکل سٹور مالکان کے مطابق پہلے 2,000 روپے تک کی دوا اب 6 سے 7,000 روپے تک پہنچ چکی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق حکومت کی جانب سے میڈیکل ڈیوائسز پر بھی 70% ٹیکس عائد کر دیا گیا۔ دوائیں ڈی ریگولیٹ کر کے مقابلے کی فضا پیدا کرنے کا فیصلہ نگران حکومت نے کیا، جسے موجودہ شہباز حکومت نے برقرار رکھا اور خمیازہ عوام بھگت رہے ہیں۔ ڈی ریگولیشن سے انسولین، ٹی بی، کینسر اور دل کے امراض کی دواؤں کی قلت تو ختم ہو گئی، لیکن نرخ آسمان سے باتیں کر رہے ہیں۔ پاکستان میں 80,000 سے زیادہ ادویات مہنگی ہو گئی اور میڈیکل ڈیوائسز پر 65 سے 70% ٹیکس لگایا گیا۔ پاکستان 960 ارب کی فارما مارکیٹ ہے، جس پر نئے ٹیکسز کا اضافی بوجھ بھی عوام ہی کو ڈھونا پڑ رہا۔ واضح رہے کہ دواؤں کی قیمتوں کو ڈی ریگولیٹ کرنے کی منظوری SIFC کی جانب سے دی گئی تھی۔ سرکاری اسپتالوں میں مفت ادویات کا وعدہ تو کیا جاتا ہے، لیکن مریضوں کو اکثر اوقات باہر سے ہی مہنگی دوائیں خریدنا پڑتی ہیں۔ جب دوا لوگوں کی پہنچ سے باہر ہو جائے تو لوگ عطائی ڈاکٹرز اور جعلی حکیموں کا سہارا لیتے ہیں، جو ان کی بیماری کو مزید بگاڑ دیتے ہیں۔ یاد رہے کہ پاکستان شوگر یعنی ذیابیطس کے مرض سے متاثر دنیا کا چوتھا بڑا ملک بن چکا ہے۔ عالمی ادارہ صحت کی رپورٹ کے مطابق دنیا بھر میں ہیپاٹائٹس سی کے سب سے زیادہ مریض بھی پاکستان میں ہیں، جن کی تعداد 88 لاکھ ہے۔ اسی طرح وائس آف امریکہ کی ایک رپورٹ کے مطابق پاکستان ٹی بی سے متاثرہ 5واں بڑا ملک ہے، جہاں سالانہ 6 لاکھ کیسز کا اندراج ہوتا ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی کل، دیکھتے رہیے گا جب خود